محمد وآل محمد صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. جان نہیں دیکھ رہی ہے. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة عنها قال دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زوفا فقلت له إزوك بالله عبدا من الزوف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلالع كأنه البدر في ليلة تمامه وكما عليه. اللهم صل على محمد وآله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل فقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رواية طيبة كأنها راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رواية طيبة كأنها راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وقاك تحت الكساء فدنا الحسن والكساء وقال السلام عليك يا جد والسلام عليك يا من اختاره الله وتعذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية عقيب ابن عم رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي ويا صاحب اللواء قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا عبد يا رسول الله تأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بضعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء قضى برسول الله بطرف الكساء وأومع بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وقاستي وعمتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم ودم لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزبانك علي ولحم واجبانهم رسا وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات اني ما خلقت سماء مبنيه ولا ارض مدهيه ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئه ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلقا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء وقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل لهم إلى بيت النبوة هم مادن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد.
فقال جبريل يا ربي أتعظن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فحبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله الألي والعلا. يقرك السلام ويقصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا قمر منيرة ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لعجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فعلت أذن لي يا رسول الله. وقال رسول الله عليك السلام يا من وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء وقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس إلى البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل محمد وآل محمد. وقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما الجلوس نعاد تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبر حاذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيها جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت لهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. وقال برسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بلاق نبيا واصطفاني برسالة نجية ما ذكر قبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيها من فيها جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم الله وفرج الله حمه ولا مغموم الله وكشف الله غمه ولا طالب حاجة الا فقد الله حاجته. وقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك أشياتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تمام مومنین سے گزارش ہے کہ مین ہال میں تشریف لے آئیں، مرثیہ شروع ہو رہا ہے. بآواز بلند صلوات. بار دیگر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. گھر کو چھوڑا شان جنگل بسانے کے لیے کربلا میں آئے تھے جنت میں جانے زور کو زینب سے ملنے جب گئے گھر میں حسین کوئی دیوڑی پر نہ تھا اٹھا چاہے اٹھے پڑھ کر نماز صبح محشر ہو گیا حضرت زینب چلیں کپ حضرت زینب چلیں کپڑے پہنانے کے لیے گھر کو چھوڑا گھر سے جب بہر سفر سید عالم نکلے سر جھکائے ہوئے بادی دے پرنم نکلے خوش فرزند
کمر باندھ کے با ہم نکلے رو کے فرمایا کہ اس شہر سے اب ہم نے رو کے فرمایا کہ اس شہر سے اب ہم نکلے رات سے گریے زہرا کی صدا آتی ہے دیکھے عصمت ہمیں کس دشت میں لے جاتی دیکھے قسمت ہمیں دشت میں لے جاتی چین سے سب ہیں گھروں میں مجھے ملتا نہیں چین سخت آفت میں ہے یہ آپ کا نور العین ٹکڑے دل ہوتا ہے جب رو کے حرم کرتے ہیں بین ننھے بچوں کو بھلا لے کے کدھر جائے ننھے بچوں کو بھلا لے کے کدھر شہر میں چین جنگل میں اماں ملتی ہے دیکھے خبر مسافر کو کام دیکھے خبر مسافر کو کام اے میرے گیسوں والے میرے صابر شبیر اے میرے بے کس میرے مظلوم مسافر شبیر نہ رہا کوئی تیرا یاور ناصر شبیر ہائے گور غریباں کے مسافر شبیر ہائے گور غریباں کے مجاور شبیر تو جہاں جائے گا پیارے وہیں چلتا ہوں میں خاک اڑاتا ہوا تربت سے نکلتا ہوں خاک اڑاتا ہوا تربت سے نکلتا ہوں میں میں جناب قسیم امروہی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنا کلام سنائیں. کل سے باقاعدہ آغاز ہوگا مجالس کا, تو پھر آج ٹائم کا بھی اناؤنسمنٹ کر دیا جائے گا. امروہی صاحب کا باقاعدہ تعارف آپ کو اگلی مجلسوں میں کرائیں گے. ماشاءاللہ باواز بلند صلوات. آج چونکہ تاخیر ہو گئی ہے, بچوں کو شائع بھی تھی, کل سے پابندی سے ہوگا. اب پونے آٹھ بجے ہم ہوں گے ممبر پہ اور آٹھ بجے مولانا. اب لوگ آئیں یا نہ آئیں یہ طے ہو گیا ہے. دس منٹ ہم پڑھیں گے, پینتالیس منٹ مولانا پڑھیں گے. سنیے دیکھیے, آج کی چونکہ عنوان دیا گیا ہے اور فون پر عزاداری, تو میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا, میں کچھ کہا ہے اس میں, صرف سات منٹ لوں گا آج. میں کھڑی میں نے دیکھ لی ہے, سات منٹ زیادہ نہیں پڑھوں گا. پچپن سال ہو گئے پڑھتے ہوئے, ہر ہر کا ماحول دیکھ. درود بھیجیں سب محمد عالم کو, اور جو حضرات باہر ہیں وہ آ جائیں تو سن لیں گے, کیونکہ میں نے اس معصوم مبارکہ سے متعلق کچھ کہا ہے. دیکھیے یہ قطع, بس آپ آتے رہیے, سنتے رہیے اور درود پڑھتے رہیے گا. جذبے دل سے محرم کی جو تیاری ہو, توجہ رہیے, بس آپ لوگ حوصلہ افزائی فرمائیں گے تو انشاءاللہ اور آگے کہیں گے. جذبے دل سے محرم کی جو تیاری ہو, پے خوشنود یہ زہرا یہ عمل داری ہو, پے خوشنود یہ زہرا یہ عمل داری ہو. اس وے زینب و سجاد یہ کہتا ہے قسیم, اس وے زینب و سجاد یہ کہتا ہے قسیم, ایک عبادت کی طرح شہ کی عزاداری ہو. آدھا وس ایک عبادت کی طرح شہ کی عزاداری ہو. اور یہ دیکھیے گا کہ جو یہ بات بھی ضروری ہے, عزاداری سے متعلق, جو بات لب پہ سجے لہجے گداس کے ساتھ, تو جو رہے ایک بات پیغام نوجوانوں دے رہا ہوں, جو بات لب پہ سجے لہجے گداس کے ساتھ, بیان ابھرے محبت کے سوز و ساز کے ساتھ, بیان ابھرے محبت کے سوز و ساز کے ساتھ, یہ ایک نماز پیغمبر کا کہتا ہے منظر. تو جو رہے یہ ایک نماز پیغمبر کا کہتا ہے منظر, حسین کا نہ تقابل کریں نماز کے ساتھ, حسین کا نہ تقابل کریں نماز کے ساتھ, حسین کا نہ تقابل کریں نماز کے ساتھ. دیکھیے کہ یہ کچھ نظم ایسی مختصر, صرف چار منٹ میرے پاس ہیں, چار منٹ میں انشاءاللہ پڑھ دوں گا, کہ ایک درود پڑھ دیں محمد عالم پہ. توجہ رہے,
کیوں نہ آخر زبانہ باتیں اہل علم کو مجمع سمجھ جائیں گے آپ. میں نے خاص طور پہ نام معصوم کا استعمال کیا ہے, کس کے انداز سے مولانا بیٹھے یہ حوصلہ افزائی فرمائیں گے میری. کیوں نہ آخر رونق رحمت ملے معصوم میں, کیوں نہ آخر مولانا رونق رحمت ملے معصوم میں, رب کی خوشنودی کے رخ دیکھے گئے معصوم میں. زبانہ باتیں, رب کی خوشنودی کے رخ دیکھے گئے معصوم میں. اب اس کی بارگاہ معصوم کی ہے, نام بھی معصوم ہے. بارگاہ معصوم, یہ نئے تازہ کلام ہے آج کا. بارگاہ معصوم کی ہے, نام بھی معصوم ہے. بھئی چمکے در معصوم کی تزئین کے معصوم میں. تزئین کہتے ہیں صرف اس کی خوبصورتی بنانا, اس کو خوبصورت کرنا, یہ خوبصورت کیا ہے نا مبارکہ کو, تو تزئین. اچھا تزئین کا تعلق قمبر سے زیادہ ہے, جو جناب قمبر علم کی تزئین کرتے تھے اور پھر عباس کو دیا کرتے تھے, مولا عباس کو. یہ یاد رکھیے گا, دیکھیے حضرت علی کو دیا کرتے تزئین کر کے اس کی. بارگاہ معصوم کی ہے, نام بھی معصوم ہے. چمکے در معصوم کی تزئین کے معصوم میں, کی جنہوں نے, اب یہ ضروری ہے میرے لیے نوجوانوں کے لیے یہ بات کہوں میں, کی جنہوں نے خدمت معصوم جوش دل کے ساتھ. یہ تو خیر نوجوانوں میں نہیں آتے یہ لوگ, کہ یہ بھی نہیں آتے. کی جنہوں نے یہ آ جاتے ہیں, چلیے چہرے سے لگ رہے ہیں. کی جنہوں نے خدمت معصوم, سنیے گا شعر, کی جنہوں نے خدمت معصوم جوش دل کے ساتھ, ان کی قسمت کے ہوئے روشن دیے معصوم میں. ان کی قسمت کے ہوئے روشن دیے معصوم, یہ آپ کے لیے بھی کیونکہ نوجوان ہیں. ان کی قسمت کے لیے دیے ہوئے روشن دیے معصوم میں, شعر سنیے گا آپ, یہ بھی کافی عجیب بات ہے مولانا نے دی مجھے. سج گئی, اب یہ زریچ سجنے والی ہے, اب سج گئی, سمجھو سج گئی, ذہن میں سج گئی, آ رہی ہے انشاءاللہ پاکستان سے بن کے, اور آپ حضرات سب تعاون کیجیے اس کے ساتھ. سج گئی جبکہ ذریعہ شاہدی صلی اللہ, سب گئی سج گئی جبکہ ذریعہ شاہدی صلی اللہ, روزہ معصوم پنجم چومیے دیکھیے نا, سج گئی جبکہ ذریعہ شاہدی صلی اللہ, روزہ معصوم پنجم چوم یہ معصوم میں, روزہ معصوم پنجم چوم یہ معصوم میں. دو آخری شعر ہیں, دیکھیے گا, شہ نشیں آئمہ اور عباس کی ہے یادگار. اس میں 15 بٹکے ہیں, وہ میں نہیں بنوا کے, میں نہیں بنوائے ہیں, مجھے اعزاز حاصل ہے. کسی صاحب نے انہوں نے نام منع کر دیا, کسی صاحب نے کیا کام, لیکن میں نے اس کو وہاں سے اس کی تیاری کرائی. شہ نشیں آئمہ اور عباس کی ہے یادگار, شاہ نشیں اب آئمہ اور ابا, اسے 15-14 نام ہے آئمہ کے, معصومین کے, اور ایک حضرت عباس کا ہے. شاہ نشیں آئمہ اور عباس کی ہے یادگار, ان وسیلوں سے دعائیں مانگیے معصوم میں. ان وسیلوں سے دعائیں مانگیے, آخری شعر سنیے گا کہ ملاحظہ کہ بن گئیں, اب یہ بڑی مشکل منزل پہ یہ شعر ہے, دیکھیے گا جناب, اہل نمبر آخری ہے اور میرا ٹائم بس ایک منٹ رہ گیا ختم. شعر بن گئی دیواریں اس کی گویا قرآن کا ورق, دیکھیے مصرا دیکھیے, بن مولانا دیکھیے گا, بن گئی دیواریں اس کی گویا قرآن کا ورق, بن گئی دیواریں اس کی گویا قرآن کا ورق, پاک و طاہر نام وہ کندھا ہوئے معصوم میں. خواتین و حضرات, کل سے ہمارا پروگرام جو ہے وہ کچھ اس طرح ہوا کرے گا کہ 7 بجے نماز مغربین ہوگی, 7:20 پر حدیث کسا, 7:30 بجے سوز و سلام اور مرثیہ, 7:45 پر قسیم امروہی صاحب اپنی شاعری سنائیں گے ہمیں, اور 7:55 پر 5 منٹ کے لیے اناؤنسمنٹس ہوگی, اور 8 بجے حجت الاسلام قبلہ عباس علیہ صاحب زیب ممبر ہوا کریں گے, اور مولانا کا دورانیہ جو ہے وہ 45 کا ہوگا, اور اس کے بعد 8:45 سے لے کر 9:30 تک ماتمداری ہوگی, اور پھر ہمارا جو سلسلہ ہے دوسرے دن کے لیے موخر کر دیا جائے گا. سب حضرات سے, پڑھنے والوں سے بھی گزارش ہے کہ ٹائم کا جو ہے خیال رکھیں. اب میں گزارش کرتا ہوں کہ بلاک آبا سے کہ تشریف لائیں,
اور آج چونکہ چاند رات ہو گئی ہے، حسینی نے بھی اعلان کر دیا ہے اور امام بارگاہوں میں بھی اعلان ہو گیا ہے، تو باواز بلند صلوات پڑھیے. اللہم صل علی محمد و آل محمد. میں پھر مودبانہ گزارش کر رہا ہوں کہ جو ہمارے حضرات باہر تشریف رکھتے ہیں وہ مین ہال میں تشریف لے آئیں، مجلس شروع ہو رہی ہے. صلوات. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ليس لأوليته ابتداء ولا لأزليته انقضاء، وانحسرت الأوصاف عن كنه معرفته وردعت عظمته العقول، والذي لا تواري عنه سماء سماء ولا أرض أرضا. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد البتحاء سيد المرسلين والأنبياء أبي القاسم محمد المصطفى. وعلى الجوهرة القدسية البتول العذراء سيدة النساء فاطمة الزهراء، وعلى بعلها أمير المؤمنين وبنيها الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما على بقية الله وحجته الكبرى الذي بيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء، ولولاه لصاحت الأرض بأهلها، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من حين عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وقال سيد الشهداء أبو عبد الله الحسين بن علي عليهما الصلاة والسلام: فمن كان فينا باذلا مهجته موطنا على لقاء الله نفسه فليرحل معنا. صلوات. Muharram Haram has started and tomorrow is the first and the moon has been sighted and we are proud that we start our Islamic lunar calendar with the zikr of Hussein ibn Ali. And inshallah, from tomorrow onwards, I will be speaking on the subject of Qiyam of Karbala and the Taharat of Qalb. But tonight is the Majlis of Istiqbalul Aza, as we are welcoming the month of Aza of Imam Hussein alayhi salam, and I would like to talk about a little bit on some of the values that belong to the Azadari of Imam Hussein alayhi salam. And it is extremely important that we transfer the values of Quran and Ahlul Bayt alayhim salam to our younger generations
So they can also continue to perform and to execute all these glorious divine values with the same fervor and the same strength and the same iman. The hadith of Imam Hussain alayhi salam, which I recited in the beginning of my speech, where he says, "Man kana badhilan fina muhjatahu," whoever is ready to give for the sake of us his blood, muwattanan ala liqa'illahi nafsahu, and he is prepared to meet Allah. That means he has prepared himself to meet with Allah subhanahu wa ta'ala. فَلْيَرْحَلْ مَعَنَا, he must get along with us. He must come along with us. As a mu'min in the imamat and walayat of Ahlul Bayt, every Shia of Amirul Mu'mineen alayhi salatu wa salam is obliged to get along with Imam Hussain alayhi salam. And there is no option being a mu'min not to get along with the Imam. And only those people who get along with Imam Hussain alayhi salam are the only ones who will get along with Imam Mahdi alayhi salatu wa salam tomorrow. And anyone who is not ready to get along with Hussain ibn Ali alayhi salam must remember that he is not counted to be with the 12th Imam, and he is not able to join the Imam unless he performs the tawbah and corrects himself and again gets along on the straight path. So the path of Hussain ibn Ali alayhi salam is the path of Allah subhanahu wa ta'ala, which is the straight path of Islam. And in the hadith, we find it has been the constant behavior of the Prophet and Ahlul Bayt alayhimus salam that they always used to talk to people according to their mental levels. In the Ma'ashir al-Anbiya, in the hadith of the Prophet, he says, "We, the group of prophets, umirna an nukallim an-nas, we have been commanded to talk to people, ala qadri uqulihim, according to their intellects, their respective intellectual levels." So they always used to talk to people according to what they used to deserve to get. Whatever you and your ruhaniyat, your spirituality deserves to receive, whatever level of nuraniyat and the illuminous teachings of the Quran and Ahlul Bayt your ruhaniyat deserves to get, you will be taught that much only, unless and until you elevate your spirituality to a level to receive the nur and nuraniyat of a higher level, and then you will find that the Prophet and Ahlul Bayt alayhi salam will be providing that ni'mat of Allah to you, because they are not bakhil, na'udhu billah min dhalik, they are not a miser, they are ready to provide any and every ni'mat that comes from Allah through them to the universe, because they are the wasatatul faiz. They are the only, the one and only divine means, the means that Allah subhanahu wa ta'ala has assigned for the entire universe to get the blessings. So every ni'mat of Allah first comes to the Prophet and Ahlul Bayt and then gets distributed to the rest of the universe. So every ni'mat of Allah first comes to the Imam of the time and then gets distributed to all the rest of the people according to what we deserve. That's where the role of the taharat of qalb kicks in, which we are going to discuss inshallah in the future speeches a little bit elaborately. But tonight is about the concept of the aza of Imam Hussain alayhi salam and the values. And in the hadith we find that Imam Sadiq alayhi salam has said, Kamal ziyarat ki ye riwayat hai ki jo motabar riwayat hai mere maula chhate imam alayhi salatu wasalam ki,
جس میں آپ نے کیا فرمایا ہے؟ امام صادق علیہ السلام says, Wallahi, please pay attention, especially my youth, and I want my youth to understand and to take away this hadith along with them as a great blessing from this majlis of Imam Hussein. So my sixth Imam alayhi salam says that Wallahi law haddastukum bi fadli ziyaratihi wa bi fadli qabrihi لَتَرَكْتُمُ الْحَجَّ رَأْسًا وَمَا حَجَّ مِنْكُمْ أَحَدٌ. I swear to Allah, if I talk to you people about the fadilat, about the superiority of the ziyarat of his, Imam Sadiq is talking about Imam Hussein alayhi salam. I swear to Allah, in other words, if I talk to you people about the fadilat of the ziyarat of Imam Hussein alayhi salam, and the fadilat and superiority of his grave, you guys would have abandoned Hajj, you would abandon Hajj, and none of you would go for Hajj. Now we understand how much important is the ziyarat of Imam Hussein alayhi salam. This is our first value that we would like to discuss tonight. Ziyarat of Imam Hussein alayhi salam. Hajj is very important as well in Islam. We all know it very well, Hajj is wajib. For those of us who can afford, once in a lifetime, if we have istata'at, we can afford it, it's wajib on us to go for Hajj. Ziyarat of Imam Hussein alayhi salam, on the other hand, is mustahab, it's not wajib, isn't it right? But having said that, this is not a matter of surprise at all for anybody who has a little bit of understanding and he has tasted the ma'rifat of the religion and has basirat and insight into the religion. It's not a matter of surprise for him to understand that there are so many mustahab things of Islam which are superior than the wajib in the reward and the importance. Of course, a wajib is also important, and that's why Allah made it wajib. There's no question about that. We all know it. But certain mustahab things, for example, namaz-e-shab, salatul layl, the night prayers, obviously it is more important, it has much more sawab and reward than praying your fajr prayers. Isn't that right? Fajr prayers is wajib, we all have to pray it. There is no escape for a person. But when it comes to the night prayers, of course there is an escape, it's not wajib. But whenever we come forward and do something which we were not obliged to do, when we do something which what we were not supposed to do necessarily, but we do it voluntarily for the sake of the love of Allah subhanahu wa ta'ala, that increases the value of the ibadah that we perform. So just like praying the namaz-e-shab makes it clear that a person holds great value and he has tremendous ishq and love towards Allah subhanahu wa ta'ala. That's why he wakes up in the middle of the night while the rest of the people are sleeping. But he doesn't care about his comfort and sleep, he cares about Allah's love. So he wakes up and he performs his namaz-e-shab, which is also a big deal in Islam. You know, somebody came to Imam Ali alayhi salam and said that, you know, I am deprived, I am mahroom. Maula, main to namaz-e-shab padhne se mahroom hoon. Mujhe to meri aankh nahi khulti. Maula-e-kainat ne kya farmaya? That anta rajulun qad qayyadatka dhunubuka. You are a person whose sins have seized him. تمہارے گناہوں نے تمہیں قید کر کے قیدی بنا کے رکھا ہوا ہے. تو معلوم ہوا, اسی لیے ہمارے علماء اخلاق یہ بیان کرتے ہیں کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں یہ توفیق میسر ہو, ہمارے شامل حال ہو کہ میری آنکھ آج رات نماز شب پڑھنے کے لیے کھلے, تو اس لیے مجھے چنانچہ ضروری ہے کہ میں آج دن بھر گناہوں سے پرہیز کروں. اگر میں نے سارا دن گناہ نہیں کیا تو جا کے میں امید رکھوں گا کہ اللہ تعالیٰ سے مجھے توفیق ملے کہ میں رات میں بیدار ہو سکوں اس الہی محبت کے مظہر عبادت کو انجام دینے کے لیے.
اور اگر انسان گناہوں میں ملوث ہے، دن میں گناہ انجام دیے ہیں، تو پھر یہ توقع نہیں رکھنی چاہیے کہ ہمیں توفیق ملے گی. اور جن گناہگاروں کو توفیق ملتی رہی اس کو آپ توفیق نہ سمجھیے گا. خوارج جیسے منحوس اور ملعون لوگ تاریخ میں، جو کہ نشانہ ننگ ہیں اسلام کی تاریخ کے اندر، جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، وہ بھی نماز اچھا پڑھا کرتے تھے مگر مولا کائنات کو کافر سمجھتے تھے، نعوذ باللہ. تو اس قسم کی نماز شب کی بات نہیں ہوئی کہ جو نماز شب کہلائے جانے کے قابل ہی نہیں ہے. ہم اس نماز شب کی بات کریں جو نماز شب کہلائے جانے کے قابل ہے، جو روح عبادت کے ہمراہ ہے. اور روح عبادت اور تمام کی تمام عبادتوں کی روح اسلام میں ولایت اہل بیت. Every single worship of Islam, the entire religion, the essence of the entire religion is nothing but the walayat of Ahlul Bayt alayhi salam, which is basically the biggest wajib in Islam. If somebody asks you what is the biggest wajib in Islam, the biggest wajib in the entire religion is the walayat of Ahlul Bayt. There's nothing bigger than that. Because of that, we believe in the Risalat of Rasulullah. Because of that, we end up believing in the Tawheed of Allah subhanahu wa ta'ala, because of the Imam of the time and his Walayat. If we abandon his Walayat, we will never believe in Tawheed, and we will never end up believing in the Risalat of Rasulullah either. And those of the people who are falsely claiming to be believing in the Tawheed and Risalat, while turning their backs to the Walayat of Amir al-Mu'mineen, their Tawheed is also not acceptable by Allah subhanahu wa ta'ala, and their belief of Risalat is also not acceptable by Allah subhanahu wa ta'ala. So the key to the acceptance of the belief of Tawheed and the key to the acceptance of the belief of Risalat is nothing but the walayat of Ahlul Bayt. This has to be very clear in the minds of our youth, so there's zero ambiguity. So what I was saying is that Namaz al-Shab itself is also very important. In the light of the hadith of Imam Ali al-Islam, we obviously understand that we need to avoid the sins. Hame din bhar mein gunahon se parhez karna padega. Agar din bhar hum gunahon se parhez karenge to ja ke Allah Taala ki taraf se ye taufeeq shamil e hal hogi inshaallah ke hum namaz e shab ke liye bedaad ho sake. Aur namaz e shab padh lena aaj ki shab ye taufeeq za hai, ye that generates the further taufeeq. یہ مزید توفیق اللہ تعالیٰ کی آپ کی طرف جذب کرتا ہے تاکہ آپ کل کے روز دوبارہ گناہوں سے پرہیز کر سکیں. اور کل کے دن جب آپ دوبارہ آج کی نماز شب کی وجہ سے کل کے دن آپ گناہوں سے دوبارہ پرہیز کریں گے تو اس کے بعد آپ کو مزید توفیق ملے گی کل کی رات دوبارہ بیدار ہونے کی. فرمایا کس طریقے سے یہ چین ری ایکشن ہے علم اخلاق میں سکھایا گیا ہے کہ گناہوں سے پرہیز کرنا طہارت روح کس طریقے سے ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہے انسان کے نماز شب پڑھنے کے ساتھ. کیونکہ اللہ کی محبت کی باتیں ہیں. یہ محبت کا راستہ ہر انسان کو نصیب نہیں ہوتا. جس طریقے سے آپ حضرات یہاں فرش عزا کے اوپر تشریف فرما ہیں، یہ فرش عزا کوئی معمولی چیز نہیں ہے. Never ever underestimate the majlis of Imam Hussain علیہ السلام. Even though it may be held by just one person in his house. I have been traveling so much, you know, in different places and countries. And I've been to places where I had recited majlis in front of two people. You know, one brother called me to read the majlis in a country. And basically there was one other mu'min sitting there. And that's it. I said, where are the rest of the brothers? He said, there's nobody. We are just two of us here. I said, that's perfectly okay. That's perfectly okay. Because we are not reading the majlis for the sake of the people anyway, to begin with. Logon ki khatir kya koi kaam ho raha hai? Islam mein kaun si ibadat hai to logon ki khatir hoti hai? Log kya kahenge? Log aake meri tareef karein, log aake mere haath chumein, log aake meri tamjeed karein. Logon ki khatir koi ibadat hoti hai? Wo to ibadat hi nahi hai. جہاں لوگوں کی خواہش بیچ میں آ گئی کہ لوگ مجھے کیا کہیں گے تو عبادت کہاں رہی؟ مجلس امام حسین علیہ السلام نہ فقط یہ کہ عبادت ہے بلکہ افضل ترین عبادتوں میں سے ہے. میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ ہمارا عقیدہ توحید اس ولایت کے اوپر وابستہ ہے.
رسالت کا پورا عقیدہ متوقف موقوف ہے ولایت اہل بیت پر تو یہ فقط عبادت ہی نہیں افضل ترین عبادتوں میں سے ہے اور معتبر حدیث میں یہ موجود ہے وارد ہوا ہے it's there in the authentic hadith that the angels are arriving in the majlis of Imam Hussain alayhi salam and what they do they spread their wings under the feet of those people who are sitting in the majlis according to the authentic hadith all of you right now are sitting over the wings of the angels of Allah According to the authentic hadith from Ahlul Bayt alayhim as-salam, all of you right now are sitting over the wings of angels. And when these angels of Allah return back to the heaven, the angels of heaven ask them, what is this kind of beautiful smell, which I'm paraphrasing these narrations in my own words, what is this beautiful smell that is coming from you? And they tell them, well, we have been to the world, and we participated in the majlis of Hussain ibn Ali. There was a bunch of people on earth who were talking about Hussain ibn Ali. We went and participated in that gathering. What we did, we spread our wings under their feet. And this beautiful smell is coming because of the fact that we spread our wings under their feet. مطلب سمجھا آپ نے کہ کتنی عظمت ہے اس مجلس امام حسین کی لہٰذا اب جب یہ ملائکہ زمین سے واپس لوٹتے ہیں آسمان کے فرشتوں کے پاس اور آسمان کے فرشتے ان سے دریافت کرتے ہیں کہ یہ اتنی عمدہ خوشبو کیسے آ رہی ہے اور وہ بیان کرتے ہیں کہ خوشبو کا سبب یہ کہ ہم زمین پہ گئے تھے اور وہاں مجلس حسین ابن علی منعقد ہو رہی تھی اور ہم نے اپنے پروں کو عزاداران امام مظلوم کے قدموں تلے بچھایا ہوا تھا اور یہ اس کی خوشبو ہے جو ہمارے اندر آ گئی ہے چنانچہ آسمان کے فرشتے کہتے ہیں کہ ہم بھی زمین کی طرف روانہ ہوتے ہیں تاکہ ہمارے اندر بھی ایسی خوشبو پیدا ہو جائے صلوات پڑھیے امام والا The angels of heaven say that okay let us also go to the earth so we can also gather this kind of beautiful smell see despite the fact they are on the heaven despite the fact all angels are made of noor despite the fact all the angels obey Allah isn't that right they never disobey they never sin but they still don't have that kind of smell which comes from the majlis of Imam Hussain only there's a special smell and when these angels are trying to go to the earth the angels that just came from the earth say to them no need for you to go because the majlis has already ended that's why we came here majlis ended and they said okay that's still okay the hadith says the angels still go to the earth from the heaven even though the majlis has ended and they come and they rub their wings on the place where the azadaran imam mazloom were sitting and they still end up getting the same beautiful smell the way the earlier angels acquired the smell salawat padhiye imam wala ye azadari ye امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی جو مجلسیں ہیں یہ وہ مقام ہے کہ جس مقام پہ ہر کس و ناکس کو توفیق نہیں ملتی شرکت کرنے کی نہ جانے کتنے لوگ ہیں جو یا حسین کہنے سے محروم ہیں نہ جانے کتنے لوگ ہیں جو لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہیں مگر آنکھوں سے ایک قطرہ اشک جاری نہیں ہوتا حسین مظلوم کے لیے نہ جانے کتنے ہیں نمازوں پہ نمازیں ہو رہی ہیں روزوں پہ روزے ہو رہے ہیں حج بھی انجام دیے جا رہے ہیں خانہ کعبہ کے طواف بھی ہو رہے ہیں مگر حسین مظلوم کے لیے ایک قطرہ آنکھوں سے نہیں بہہ رہا یہی تو ویلیوز ہیں جن کو ہمیں برقرار رکھنا ہے من بکا او ابکا او تباکا وجبت لہ الجنہ جس شخص نے حسین ابن علی پہ گریہ کیا جس شخص نے گریہ کیا یا دوسروں کو رلایا یا رونے والی صورت بھی بنائی بعض دفعہ ہوتا ہے نا کہ انسان کی آنکھوں سے آنسو نہیں آتے ہیں مگر انسان اپنے آپ کو ان کا مشابہ تو بنائے رونے والوں کا عبادت کرنے والوں کی کہ جیسا اپنے کو بنا لے شباہت پیدا کر لے ان کے ساتھ
شباہت کی بڑی امپورٹنس ہے اسلام میں کہ ہم شباہت پیدا کریں صاحبان ایمان سے. کفر کے ساتھ کسی بھی قسم کی شباہت نہیں ہونی چاہیے. من تشبہ بقوم فہو منہم, جس نے کسی قوم کے ساتھ شباہت پیدا کی وہ انہی میں سے ہے. مولا کائنات نے حدیث میں کیا فرمایا تھا کہ لعن اللہ, اللہ لعنت کرے ان مردوں پہ کہ جو خواتین کے ساتھ شباہت پیدا کر لیں, المتشبہین من الرجال بالنساء, ولعن اللہ, اور اللہ مضمون روایت, اور اللہ لعنت کرے ان خواتین پر کہ جو المتشبہات, کہ جو شباہت پیدا کر لیں مردوں کے ساتھ. تو اسلام میں کسی بھی جینڈر کو کسی دوسرے جینڈر کے ساتھ شباہت کی اجازت نہیں دی گئی, بلکہ ملعون قرار دیا گیا ہے مولا کائنات کی حدیث میں. مومن کو کافر سے شباہت کرنے سے روکا گیا ہے, کسی بھی قسم کی شباہت نہیں. لگا آپ اگر صاحبان ایمان کے ساتھ, آپ اگر اہل تقویٰ کے ساتھ, آپ اگر اہل فضیلت کے ساتھ, آپ اگر ان لوگوں کے ساتھ کہ جو روحانیت اور نورانیت رکھتے ہیں ان کے ساتھ شباہت پیدا کریں تو آپ بھی انہی کے ہمراہ شمار کیے جائیں گے. انسان کی آنکھوں سے کبھی آنسو نہیں بھی بہ رہے, مگر ہم رونے جیسی صورت تو بنائیں, کوشش تو کریں. یہ ہمارے اخلاص کی علامت ہے, یہ علامت اخلاص ہے کہ ہم نے کوشش کی ہے, آنسو نہیں بہے مگر کوشش تو کی ہے. اس کے اوپر بھی جنت ہے. ظاہر ہے آف کورس انسان کو معرفت اہل بیت تو ہونی چاہیے. ساری عبادتوں کے لیے معرفت شرط ہے, زیارت کے لیے بھی معرفت شرط ہے, رونے کے لیے بھی معرفت شرط ہے. وہ تو واضح سی بات ہے, مولا کائنات نے پہلے ہی نعت العلاقہ میں فرمایا لا يقبل الله عملا الا بمعرفه, اللہ تعالیٰ کوئی عمل بغیر معرفت کے قبول نہیں کرتا. تو وہ تو واضح ہے کہ بغیر معرفت کے تو زیارت بھی کام نہیں آتی ہے, بغیر معرفت کے نماز بھی کام نہیں آتی ہے, بغیر معرفت کے روزہ بھی کام نہیں آتا. تو ہر عبادت میں معرفت شرط ہے مولا کائنات کی حدیث کے تحت نہج البلاغہ. تو معرفت تو خیر ہونی ہی چاہیے, وہ تو لازمی ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ خانہ کعبہ بھی نہ جانے کتنے جا رہے ہیں, مگر مولا کیا فرماتے ہیں کہ لو حدثت واللہ I swear to God if I tell you people about the fadilat and superiority of the ziyarat, that means ziyarat of Imam Hussein alayhi salam and the superiority of his grave, you would abandon the Hajj and none of you would go for Hajj. So people are still obliged to go for Hajj, but again that doesn't mean that Hajj is not wajib. No, of course Hajj is wajib, but like I said earlier, some of the mustahab things are more important than some of the wajib things, and some of the mustahab things in Islam have much more reward than the wajibs. Now let's go to the hadith of Hazrat Aisha. She says, I saw the Holy Prophet and expressing his extreme love, his love towards Imam Hussein alayhi salam. And she said that ma aksara ma ashadda i'jabaka bi hadha as-sabi. Aap kitni mohabbat karte hain, kitna chahte hain is bacche ko. To aapne kya farmaya? Aapne farmaya ke main kyon mohabbat na karun. اور اس وہ ثمرت فؤادی, جبکہ یہ میرے دل کا, یہ میوہ دل ہے, یہ بچہ جو ہے میرا میوہ دل ہے. اور پھر فرمایا کہ ستقتلوہ, میری امت کے بعض کچھ لوگ اس کو, میری امت والے ان ادر ورڈز اس کو قتل کریں گے, اور جو شخص بھی اس کی قبر پہ جائے گا اس کو میرے ایک حج کا ثواب ملے گا. تو اب حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ آپ کے ایک حج کا ثواب؟ آپ نے فرمایا کہ میرے دو حجوں کا ثواب. معتبر روایت پیش کر رہا ہوں. اب حضرت عائشہ نے کہا کہ آپ کے دو حجوں کا ثواب مل گیا؟ کہا میرے چار حج کا ثواب. حضرت عائشہ تعجب کا اظہار کرے چلے جا رہی ہیں اور پیغمبر اکرم ثواب کو دگنا کر کے بیان کیے جا رہے ہیں. وہ تعجب کا اظہار کیے چلے جا رہی ہیں اور پیغمبر اکرم ثواب کو بڑھاتے چلے جا رہے ہیں, دو برابر, دگنا. Prophet is constantly increasing and mentioning the ثواب of multiplying it two folds, double, I mean. So finally the hadith ends up that the Prophet mentions that the ثواب of one ziyarat of Hussein ibn Ali equals to 90 Hajj of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. یہ ہمارے حج کی بات نہیں ہو رہی, ہم تو حج پہ جاتے ہیں مگر ہمیں کیا معلوم کہ ہمارے حج بارگاہ الہی میں قبول ہو بھی رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے ہیں.
ہمیں کیا معلوم؟ یہ پیغمبر اکرم کے حجوں کا تذکرہ ہو رہا ہے جو کہ مسلم طور پہ ان کی ساری عبادتیں قبول ہیں، یعنی مولا امام حسین کی ایک زیارت کا ثواب رسول اکرم کے 90 قبول شدہ حجوں کے برابر ہے. کہاں 90 حج اور کہاں امام حسین علیہ السلام کی ایک زیارت. یہاں تک کہ in another حدیث we find امام صادق علیہ السلام says ان ارضا that the earth of Kaaba said that man misli, who is similar to me, میرے جیسا کون ہے. زمین کعبہ کہتی ہے کہ میرے جیسا کون ہے. قد بن اللہ على بیتہ على ظہری ویعتین الناس من کل فج عمیق وجعلت حرم اللہ وامنہ. مضمون روایت کہ زمین کعبہ یہ کہنے لگی ایک دن کہ مجھ جیسا کون ہے. اب یہ تعجب نہیں کیجیے گا کہ زمین گفتگو کر رہی ہے. اس زمین بھی اللہ کی زندہ مخلوق ہے، جیسے کائنات کی باقی ساری چیزیں، جس طریقے سے انسان ہیں، جن ہیں، حیوانات ہیں، زندہ ہیں، نباتات ہیں، زندہ ہیں. اسلام کی روح سے حیات کا تعلق صرف انسان و جن، حیوان و نبات کے ساتھ نہیں ہے، حیات کا تعلق کائنات کے ذرے ذرے کے ساتھ ہے. اس لیے کہ قرآن نے پہلے اعلان کیا ام من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحهم. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اللہ کی حمد کی تسبیح نہ کرتی ہو مگر تم لوگ سمجھتے نہیں ہو. ہم نہیں سمجھ پا رہے، اس کا یہ مطلب ہے کہ ہمیں حق حاصل ہے کہ ہمیں انکار کر بیٹھے کہ یہ ساری کی ساری باقی چیزیں کائنات کی، انسانوں جنوں حیوانوں کو چھوڑ کے یا نباتات کو، پودوں کو چھوڑ کے باقی سب مردہ ہیں. یہ ہمیں کہاں سے حق مل گیا کہ ہم فیصلہ کریں باقی اشیاء، باقی موجودات عالم کے بارے میں. کائنات نے پہلے ہی قرآن نے پہلے ہی فیصلہ سنا دیا کہ کائنات کی ساری چیزیں آیت قرآن کی روشنی میں ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ تسبیح کر رہی ہیں. تو معلوم ہوا کہ زمین بھی زندہ ہے، ہمارے اعمال کے اوپر شاہد ہے، گواہ ہے، ہمارے اعمال کے سلسلے میں گواہی دے گی. مولا کائنات جب بیت المال تقسیم فرمایا کرتے تھے تو بیت المال تقسیم فرمانے کے فوراً بعد دو رکعت نماز ادا کیا کرتے تھے اور نماز پڑھ کے زمین کو مخاطب کر کے فرماتے تھے اشہدی انی ملأتکی بحق وفرختکی بحق. گواہ رہنا، زمین سے فرما رہے تھے گواہ رہنا کہ میں نے تمہیں حق کے ذریعے سے بھرا اور حق کے ذریعے سے خالی کیا. بیت المال کو تقسیم کرنے کے بعد فرماتے تھے زمین کو مخاطب کر کے. تو زمین بھی اللہ کی ایک زندہ مخلوق ہے، کسی کو حق حاصل نہیں کہ زمین کو مردہ سمجھے. اللہ کی تسبیح کر رہی ہے، کیا تسبیح مردہ چیز تسبیح کر سکتی ہے؟ کیا کوئی مردہ شے تسبیح کر سکتی ہے جس میں جان ہی نہ ہو؟ تو معلوم ہوا کہ زمین بھی زندہ ہے، تسبیح کر رہی ہے، ہمارے اعمال کی گواہ اور شاہد بھی ہے، روز قیامت سارے کے سارے اعمال کی شاہد ہے. پیغمبر اکرم نے ایک مرتبہ سورہ زلزال کی اس آیت کریمہ کی تلاوت کی اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها. وہ دن جب زمین اپنی خبریں سنائے گی. اور پھر پیغمبر اکرم نے اپنے اصحاب سے پوچھا کہ جانتے ہو کہ زمین کون سی خبریں سنائے گی؟ کہا یا رسول اللہ آپ بہتر جانتے ہیں. فرمایا کہ ہر مرد و زن، ہر مرد اور عورت نے روح زمین پہ جو کام انجام دیے ان کے سلسلے میں زمین گواہی دے گی. لہذا فرمایا آپ نے یہ سورہ زلزال کی تفسیر میں بیان کیا گیا. تو معلوم ہوا کہ زمین اللہ کی طرف سے اسائنڈ ایجنٹ ہے جو ہمارے اعمال کو نہ فقط یہ کہ اس کی گواہی دے گی بلکہ ظاہر سی بات ہے کہ اس کو رجسٹر کر رہی ہے، اس کو ثبت کر رہی ہے، اس کو محفوظ کر رہی ہے، مسجل کر رہی ہے، تسجیل کر رہی ہے اعمال کی. سارے کے سارے اعمال محفوظ ہیں زمین کے حافظے میں. کتنا شعور ہے زمین کو، یعنی اس کو بھی یہ بھی تمیز ہے کہ کون سا عمل مومن انجام دے رہا ہے، کون انسان مومن ہے اور کون کافر ہے جو میرے میں اوپر چل رہا ہے، اور کس کا عمل اللہ اور رسول اہل بیت کے فرمائے کے مطابق ہے اور کس کا عمل اللہ اور رسول اہل بیت کے فرمائے کے برخلاف ہے. اس کی بھی تمیز ہے زمین کو، جو نہ جانے کتنے سارے انسانوں کو تمیز نہیں ہے. تو ہمیں کیا حق حاصل ہے کہ ہم اس
مخلوق خدا کو مردہ سمجھیں جس کے پاس بہت سارے انسانوں سے زیادہ شعور ہے. برادر فرمایا آپ نے, تو اب یہ تعجب کی بات نہیں ہے, بالکل بھی تعجب نہیں کیجیے گا کہ زمین یسا نے, زمین نے ایسا کیسے کہا کہ من مثلی, مجھ جیسا کون ہے, خانہ کعبہ کی زمین نے ایسا کیسے کہا. بڑے بڑے ہمارے عرفا گزرے ہیں جب وہ سجدے میں, عبادتوں میں, سجدے میں جا کے سبوح قدوس پڑھا کرتے تھے تو ساتھ ساتھ در و دیوار سے آوازیں آتی تھیں سبوح قدوس. سنتے تھے کیونکہ حجابات نہیں تھے, they didn't have the curtains of sins on their spirituality to block their vision to see the realities of the universe, ملکوت السماوات والارض, the hidden realities of the heavens and earth. They used to see because there were no curtains and hijabat of sense. So even our urafa used to listen to those of the voices coming from the earth. So earth also speaks. Isn't that right? Prophet and Imam Ali salam used to talk to the earth. So we find, coming back to the point, that the earth said that who is like me? The earth of Kaaba said that who is like me, because Allah made his house on top of me. وَيَعْتِينَ النَّاسِ مِن كُلِّ فَجٍ عَمِيقٍ, and people come to me from all the far-lying corners of the earth. And جُعِلْتُ حَرَمَ اللَّهِ, and I was made a haram, a sacred holy place of Allah, a place of his security, حَرَمِ أَمْنِ إِلَهِ. And when Allah heard that statement from earth, Allah said that, Allah subhanahu wa ta'ala, the hadith says, Allah subhanahu wa ta'ala said to earth that stay quiet, waqarri, and calm down. Because, see, look, what's the reason behind that? Allah says to the earth of Kaaba that stay quiet and calm down. فَوَعِزَّتِي وَجَلَالِي, I swear to my عزت and dignity and my majesty, اپنے عزت و میرے عزت و جلال کی قسم کہ تمہاری مثال زمین کربلا کے سامنے ویسی ہے کہ جیسے ایک سوزن, ایک نیڈل, ایک سوئی کو سمندر میں ڈبو کے نکال لیا جائے اور جتنا پانی اس سوئی کے ساتھ لگ جائے گا, یہ ہے تمہاری مثال زمین کربلا کی فضیلت کے سامنے. ملاحظہ فرمایا آپ نے, یہ حدیث پیش کر رہا ہوں, یہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی, کہ تمہاری مثال زمین کربلا کے ساتھ, ایک سوئی آپ سمندر میں ڈبو لیجئے, کتنا پانی لگ جائے گا اس میں, ایک قطرہ, دو قطرے, یہ لگے گا نا, 50 قطرے تو نہیں لگیں گے. یہ مثال ہے زمین کعبہ کی معتبر حدیث کے تحت زمین کربلا کے مقابلے میں. اور اگر حسین کو اور کربلا کو خلق نہ کیا ہوتا تو کائنات کی کسی شے کو خلق نہ کرتا تمہارے سمیت. کیا جواب دیا ہے پروردگار عالم نے زمین مکہ کو؟ یہ اللہ اور زمین مکہ کے درمیان گفتگو ہو رہی ہے. یہ وہ غیب کی خبریں ہیں جو معصومین ہمیں بیان فرما رہے ہیں, ہم تو سنتے نہیں یہ خبریں. لہذا زمین کربلا کی اتنی اہمیت ہے. اور اس کے بعد یہ بیان کیا گیا کہ روز عرفہ, آپ جانتے ہیں نا کہ روز عرفہ تو حج پہ جب لوگ جاتے ہیں تو روز عرفہ ہوتا ہے پہلا دن, جو 9 ذی الحجہ کا ہے, میدان عرفات. مکے سے سارے حاجی احرام باندھ کے میدان عرفات جاتے ہیں, اسے ہم یوم عرفہ کہتے ہیں. امام حسین علیہ السلام, امام سجاد علیہ السلام کی دعائے عرفہ وارد ہوئی ہے جو پڑھی جاتی ہے, شدید بہت زیادہ ثواب ہے پڑھنا. روز عرفہ میں حاجی حضرات سارے میدان عرفات میں اکٹھے ہیں, اور روز عرفہ ہی کے دن اسلام اور شریعت امام صادق علیہ السلام میں مستحب ہے امام حسین کی زیارت کرنا. سنا آپ نے کہ شریعت ہی کہہ رہی ہے کہ حج پہ جاؤ, اور شریعت ہی سکھا رہی ہے کہ امام حسین کی زیارت کرنا بھی روز عرفہ مستحب ہے, اور زیارت پڑھی جاتی ہے روز عرفہ کے دن, زیارت پڑھی جاتی ہے. اب راوی نے آ کے سوال کیا میرے مولا سے, اب سوال ملاحظہ فرمائے, راوی پوچھتا ہے مولا سے کہ مولا ایک تو مجمع اس وقت موجود ہے میدان عرفات میں کہ جو حج انجام دے رہا ہے,
اور ایک مجمع اس وقت اکٹھا ہوا ہے کربلا کی زمین پہ کہ جو امام حسین کی زیارت کے لیے وہاں پہنچا ہے. اب یہ دو مجمع ہیں, دونوں کے دونوں اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں. آپ یہ فرمائیے مولا کہ ان دونوں مجمعوں میں سے کون سا مجمع اللہ کی نگاہ میں افضل ہے؟ سوال دیکھیے, سوال کرنے کے لیے بھی تو سلیقہ چاہیے. بعض لوگوں کو سوال کا بھی سلیقہ نہیں آتا. حسن السؤال, عربی میں کہتے ہیں کہ حسن السؤال نصف العلم, ڈھنگ سے سوال کرنا, اچھائی کے ساتھ عمدہ طریقے سے کوسچن کو پریزنٹ کرنا, یہ آپ کے آدھے علم کی دلیل ہے کہ آپ کو آدھا علم تو آتا ہے. تو سوال بھی ڈھنگ سے پریزنٹ کرنا بڑی بات ہے, سب کو یہ سلیقہ نہیں آتا. تو بڑا اچھا سوال کیا ہے پوچھنے والے نے امام معصوم سے کہ مولا ایک مجمع اللہ کی عبادت کر رہا ہے, کربلا میں موجود ہے, ایک مجمع اللہ کی عبادت کر رہا ہے, میدان عرفات میں حج انجام دے رہا ہے, حج پہ موجود ہے, یوم عرفات, دونوں چیزیں ہیں, دونوں چیزیں اسلام نے سکھائی ہیں, یہ والا مجمع افضل ہے اللہ کی نگاہ میں یا وہ والا مجمع افضل ہے؟ اب مولا نے کیا جواب دیا؟ مولا فرماتے ہیں کہ وہ مجمع کہ جو کربلا میں اکٹھا ہے وہ افضل ہے. اور اب جو دلیل پیش کی ہے معصوم نے وہ یہ ہے, لِأَنَّ فِي أُولَئِكَ وَلَدَ الزِّنَا وَلَيْسَ فِي هَؤُلَاءِ وَلَدُ الزِّنَا, اس لیے کہ وہ والا جو مجمع ہے یعنی میدان عرفات میں جو مجمع اکٹھا ہے اس کے اندر اولاد زنا بھی شامل ہیں, جبکہ یہ والا مجمع کہ جو کربلا کی زمین پہ اکٹھا ہے اس میں کوئی ولد زنا شامل نہیں ہے. معتبر حدیث ہے نا, لا یبغضک الا یبغضک مؤمن ولا یحبک منافق, اری آپ کے ساتھ کہ مومن آپ سے دشمنی نہیں کر سکتا اور منافق آپ سے محبت نہیں کر سکتا. اب بعض روایتوں میں کافر کا لفظ ہے کہ کوئی کافر مولا کائنات سے محبت کر سکتا ہی نہیں, کوئی منافق مولا کائنات سے محبت کر سکتا ہی نہیں ہے. منافق کا کام ہے بغض کرنا, مومن کا کام ہے محبت کرنا. تو اگر آپ کو محبت اہل بیت نظر آ رہی ہے اس بات کی دلیل ہے کہ اس شخص کی ماں نے اس کے باپ کے ساتھ خیانت نہیں کی. من وجد فی قلبہ برد حبنا, امام صادق علیہ السلام کیا فرماتے ہیں, یہ میں اپنی طرف سے نہیں پیش کر رہا ہوں یہ باتیں, من وجد فی قلبہ برد حبنا, جو شخص اپنے دل میں ہماری محبت کی خنکی محسوس کرے, ہماری محبت کی ٹھنڈک محسوس کرے اپنے دل میں, اس کو چاہیے کہ اپنی ماں کا شکریہ ادا کرے. فَإِنَّهَا, کیونکہ اس نے لم تخن اباہو, اس شخص کے باپ کے ساتھ خیانت نہیں کی. رضی فرمایا آپ نے کہ یہ مسئلہ بہت گہرا اور بہت ہی فنڈامنٹل اور بنیادی مسئلہ ہے انسان کا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ عرفات میں موجود مجمع کے اندر تو کفار ایسے بھی مسلمان ہیں کہ جو کفار سے بدتر ہیں, ایسے بھی مسلمان ہیں کہ جن کو مسلمان کہنا اسلام کے لیے باعث ننگ ہے, ایسے بھی مسلمان پائے جاتے ہیں کہ جو اہل بیت سے بے بہرا ہے, ولایت اہل بیت چھو کے نہیں گزرے, ایسے بھی مسلمان پائے جاتے ہیں کہ جو منافق ہیں, جو مصداق ہیں سورہ منافقون کے. یا اصحاب کا ہم بھی احترام کرتے ہیں, ہم بھی اصحاب کا احترام کرتے ہیں اور بہت زیادہ احترام کرتے ہیں, مگر جو واقعاً صحابی رسول کہنے کے قابل ہو ان کا احترام کرتے ہیں, ان کا تو ہم بھی احترام کرتے ہیں اور لازمی سمجھتے ہیں ان کے احترام کو, مگر وہ لوگ کہ جن کی شان میں سورہ منافقون نازل ہوا, تو وہ بھی تو موجود تھے نا پیغمبر کے دور میں, نہیں تو سورہ منافقون کن کے لیے نازل ہوا؟ تو وہ لوگ کہ جن کی شان میں سورہ منافقون نازل ہوا ان کا ہم کبھی بھی احترام نہیں کر سکتے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کا احترام نہیں کرتا ہے. تو لہذا جو مجمع کربلا کی سرزمین پہ موجود ہے, اس مجمع کے اندر سوائے صاحبان ایمان اور ولد الحلال لوگوں کے کوئی دوسرا شخص موجود نہیں ہو سکتا, مسلمات میں سے ہے.
لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں میں اس عزاداری کو فروغ دیں، ہمارے بچے بھی فخر محسوس کریں امام حسین علیہ السلام کی مجلس منعقد کرنے میں، اسی شد و مد کے ساتھ، اسی شان و شوکت کے ساتھ، اسی عظمت کے ساتھ۔ ہمارے بڑے بڑے اساتذہ حوزہ علمیہ میں یہ بیان کرتے ہیں، اگر باپ پانی پلایا کرتا تھا مولا ابوالفضل عباس کے نام پہ، تو بیٹے کو چاہیے کہ اس باپ کی سنت کو جاری رکھے، نو میٹر واٹ کم واٹ مے، ڈونٹ چینج دا سنت آف یور فادر وین ہی از ڈوئنگ سچ اے گریٹ جاب، یو ہیو ٹو کنٹینیو دا سیم جاب، فارگیٹ اباؤٹ ایوری تھنگ ایلس، نتھنگ از مور سپیریئر دین ابوالفضل عباس، نتھنگ مور سپیریئر۔ سو اگر آپ کے والد جو ہے پانی پلایا کہتے تھے، تو آپ کو بھی چاہیے کہ آپ سبیل لگائیں مولا ابوالفضل عباس کے نام پہ۔ اگر آپ کے والد مرحوم علم ابوالفضل عباس اٹھایا کرتے تھے، تو بیٹے کو بھی چاہیے کہ اسی فخر کے ساتھ اس علم کو اٹھائے۔ یہ ویلیوز ہیں ہماری جنہیں ہمیں منتقل کرنا ہے اپنی نسل میں، تاکہ ہمارا دین باقی رہے۔ عزاداری امام مظلوم حیات ایمان ہے، ہمارا ایمان برقرار ہے امام حسین علیہ السلام کی عزاداری کی بنیاد پہ۔ لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ اس چیز کے اوپر تاکید کی جائے اور اس کو اہمیت دی جائے۔ کتنی اہمیت دیتے تھے اہل بیت علیہ السلام، کتنی اہمیت دیے اس کام کو، یہاں تک کہ روایت میں ہے کہ جب امام مظلوم کو کی ولادت ہوئی ہے اور پیغمبر اکرم کی گود میں لا کے دیا گیا، امام حسین کی ولادت ہوئی اور پیغمبر کی گود میں لا کے امام حسین کو دیا گیا، پیغمبر اکرم نے دائیں کان میں اذان کہی، بائیں کان میں اقامت کہی، اور اس کے بعد گریہ کرنا شروع کر دیا۔ یہ بھی ولادت ہے حسین ابن علی کا وقت ہے، پیغمبر نے گریہ شروع کر دیا، معلوم ہوا کہ بکا علی الحسین، حسین پر گریہ کرنا سنت الہی اور عبادت خداوند ہے۔ یہ بھی ہماری ویلیو ہے جس کو ہمیں منتقل کرنا ہے اپنے بچوں تک، کہ ہمارے بچے بھی فخر محسوس کریں حسین پر گریہ کرنے میں۔ یہ آنکھیں جو کہ حسین ابن علی پر گریہ کرتی ہیں، یہ آنکھیں فخر اور مفتخر ہوں گی روز قیامت اہل بیت کے سامنے، کیونکہ آپ نے سنت رسول اور سنت علی اور سنت فاطمۃ الزہرا اور سنت ائمہ اور سنت شہداء اور سنت صالحین پہ عمل کیا۔ لہذا اس کو جاری رکھنا ہے۔ پیغمبر اکرم تشریف فرماتے ہیں اور آپ کے آغوش میں آپ کے صاحبزادے جناب ابراہیم اور امام مظلوم امام حسین علیہ السلام وہ بھی موجود ہیں۔ جبرائیل نازل ہوتے ہیں اور جبرائیل نے نازل ہو کے بعد کہا کہ اللہ تعالیٰ کا کیا فیصلہ ہے، اللہ تعالیٰ کا فیصلہ یہ ہے کہ ون ہیز ٹو اسٹے اینڈ ون ہیز ٹو گو، ان دونوں میں سے ایک کو مر جانا ہے اور ایک کو رہنا ہے باقی۔ اب یہ چوائس آپ کی، اختیار آپ کو دیا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ آپ اختیار کریں، جس ایک کو رہنا ہے وہ آپ چوز کر لیں۔ تو پیغمبر اکرم نے کیا فرمایا تھا کہ حسین رہے اور ابراہیم چلے جائیں، یہ مفہوم ہے۔ اور جب سبب پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ آپ نے حسین کو رکھا اور ابراہیم کو مرنے دیا، تو آپ نے فرمایا کہ اگر ابراہیم مریں گے تو میری دل شکنی ہوگی، مگر اگر حسین مرتے ہیں تو فاطمہ کا دل ٹوٹے گا۔ اگر حسین مرتے ہیں تو فاطمہ کا دل ٹوٹے گا۔ کتنی پرواہ ہے، کتنی پرواہ ہے پیغمبر اکرم کو فاطمہ تو زہرا کی، کہ فاطمہ کی دل شکنی نہ ہونے پائے، کچھ ہو جائے مگر فاطمہ کا دل نہ ٹوٹے۔ چنانچہ حسین باقی رہے تو مولا امام سید الشہداء کے سلسلے میں سب سے پہلی قربانی تو خود پیغمبر نے پیش کی، کربلا سے پہلے سب سے پہلی قربانی خود رسول نے پیش کی حسین کے لیے۔
تو حسین کی راستے میں قربانی پیش کرنا، اپنا سب کچھ لٹا دینا، یہ سنت رسول ہے. پیغمبر اکرم سب کچھ دینے کے لیے تیار ہے. 70 مرتبہ سجدے میں سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، سبحان ربی الاعلی و بحمدہ دہرائے جا رہے ہیں، دہرائے جا رہے ہیں. جب حسین ابن علی پشت رسول پہ آگئے تو اب پیغمبر نے اس وقت تک سر نہیں اٹھایا جب تک حسین اپنی مرضی سے نہ اتر گئے. معلوم ہوا کہ حسین ابن علی کی بنیاد پر، حسین ابن علی کی خاطر شریعت کا حصہ بن گیا کہ 70 مرتبہ سجدے میں سبحان ربی الاعلی قیامت تک کہا جا سکتا ہے، شریعت کا حصہ بن گیا. ملاحظہ فرمائیں کتنی تعظیم ہے حسین کی پیغمبر کی نگاہ میں اور خدا کی نگاہ میں. یہ ہماری ویلیوز ہیں جو ہمیں اپنے بچوں کو سکھانی ہے. لہذا بچوں کو گریہ کرنا آنا چاہیے اور اس کو ایک ویلیو سمجھنا چاہیے، فخر سمجھنا چاہیے کہ ہم نے اہل بیت کے اوپر، امام حسین پہ آنسو بہائے ہیں. یہ سرمایہ حیات ہے ہمارے لیے، یہ سرمایہ ہمارے عرفا نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے بعض ملائکہ کو کہ قارورہ، بہشتی قارورہ لیے ساتھ کھڑے ہیں، اور عزادارہ نے امام مظلوم کے آنکھوں سے جو آنسو بہ رہے ہیں ان کو قارورے میں اکٹھا کر رہے ہیں اور ان کو لے کے بہشت کی طرف جا رہے ہیں. یہ آنکھوں سے دیکھا ہے بعض عرفا نے جن کی نگاہوں کے سامنے حجابات نہیں ہوتے گناہ سے پرہیز کرنے کی خاطر. لہذا یہ آنسو کوئی معمولی چیز نہیں ہے، سرمایہ حیات ہیں. یہ سرمایہ حیات ان کو محفوظ رکھنا ہے اور ان کو فروغ دینا ہے ہمیں. کتنا گریہ کیا پیغمبر اکرم نے، کتنا گریہ فرمایا ہے، یہاں تک کہ راوی کہتا ہے کہ یہ اشقیا میں سے تھا کہ میں ان لوگوں میں شامل تھا کہ جو حسین ابن علی کا سر لے کے یزید کی سمت جا رہے تھے. اور شام کے قریب جب ہم پہنچے ہیں تو ہم نے وہاں قیام کیا رات میں، کیونکہ یزید کی طرف سے شہر کو سجایا جا رہا تھا، سجاوٹیں ہو رہی ہیں، شہر کو تیار کیا جا رہا تھا. چنانچہ ہمیں ٹھہرنا پڑا، رات گزارنی پڑی. سر کو ہم نے ایک نیزے کے اوپر رکھا ہوا تھا اور ہم رات میں ٹھہر گئے. اب رات میں میں نے کیا دیکھا، رات میں دیکھا کہ آوازیں آ رہی ہیں، ایسی آواز آ رہی ہے. خواب میں کیا دیکھتا ہے، آوازیں آ رہی ہیں کہ انبیاء تشریف لا رہے ہیں اور انبیاء کے آنے کی کیا اعلان کیا جا رہا ہے. آدم آپ بھی تشریف لائیے، نوح آپ بھی تشریف لائیے، ابراہیم آپ بھی تشریف لائیے، انبیاء کے نام لیے جا رہے ہیں. اور یہاں تک کہ اعلان ہوا کہ پیغمبر خاتم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ بھی تشریف لائیں. اور اس کے بعد کہتا ہے کہ میں نے سنا کہ ایک آواز آئی کہ بھائی ابراہیم دیکھیے میرے میوہ دل کے ساتھ کیا، بھائی موسیٰ دیکھیے میرے میوہ دل کے ساتھ کیا. یہ مفہوم و مضمون روایت ہے. تو چنانچہ اس طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ پیغمبر اکرم اور جناب زہرا اور امیر المومنین کی کیا کیفیت ہے حسین ابن علی کے حوالے سے. اس پورے سفر کربلا و شام کے دوران امام صادق کا یہ دستور تھا کہ جب کوئی شاعر اہل بیت، کوئی اہل انسان آتا تھا تو میرے مولا پردہ لگوا دیا کرتے تھے، پردہ آویزہ ہو جاتا تھا، بیبیاں گھر کی اس سمت میں بیٹھی ہیں، خواتین مخدرات، اور امام فرماتے تھے کہ اس شاعر اہل بیت سے کہ وہ ذکر فرمائے، اور وہ اپنا قصیدہ اپنا ذکر کرتے تھے. یہاں تک کہ راوی کہتا ہے میں نے اچانک دیکھا کہ امام صادق مجلس کے دوران کھڑے ہو گئے، مجلس کے دوران میرے مولا کھڑے ہو گئے، اور کھڑے ہو گئے جہاں جوتے رکھے ہوئے تھے، جوتوں کے کنارے، جوتوں کے قریب جا کے میرے مولا کھڑے ہو گئے، اپنی عبائے مبارک کو بچھا دیا اور مولا کھڑے ہو گئے. عجیب یہ کیفیت ہے. چنانچہ بعد میں پوچھنے والے نے مولا سے پوچھا، ارے مولا آپ مجلس کے دوران کھڑے کیوں ہو گئے، اپنی ابا کو وہاں جا کے کیوں بچھایا؟ کہا تمہیں معلوم نہیں؟ ارے کہا کہ میری مادر گرامی فاطمہ اس بزم میں آئی تھی، ماں کے احترام میں میں کھڑا ہو گیا. لعنت اللہ علی القوم الظالمین. سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي بحق الزهراء
وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. بارلاها پرچم اسلام کو سر بلند فرما، پرچم کفر و شرک و نفاق کو سر نگون فرما، انقلاب اسلامی کی حفاظت فرما، تمام علماء ربانیین، تمام مراجع کرام، بالخصوص رہبر انقلاب کا سایہ ہمارے سروں پہ برقرار رکھ، تمام مجاہدین اسلام کی توفیق میں اضافہ فرما، تمام مومنین کی جان و مال و آبرو کی حفاظت فرما، تمام مومنین کی وظائف شریعہ تمام مومنین کو وظائف شریعہ پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما، تمام مومنین کی مشروع حاجات کو پورا فرما. بائلہ ہمیں اس وقت تک اس دنیا سے نہ اٹھا جب تک امام زمانہ ہم سے راضی نہ ہو جائیں. ان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے انصار و اشیاء میں قرار دے. بائلہ ہمیں روز قیامت اور قبر میں مولا امام حسین علیہ السلام کی شفاعت سے محروم نہ کر. وعجل اللهم فرج بقيتك واجعلنا من انصاره واشياعه واتباعه واعوانه بجاه محمد واله الطاهرين يا حسين. يا حسين يا حسين يا حسين یا حسین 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 یا حسین
يا حسين يا حسين يا حسين کربلا حسین سکینہ فرات چاند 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 کربلا حسین کربلا حسین سکینہ فرات چاند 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 صدیوں سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات کربلا حسین سکینہ فرات چاند کربلا حسین سکینہ فرات چاند کربلا حسین سکینہ فرات چاند صدیوں سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات چاند کربلا حسین سکینہ فرات چاند صدیوں سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات چاند کربلا حسین سکینہ فرات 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 چاند اکبر کے انتظار سے خیموں کی آگ تک اکبر کے انتظار سے خیموں کی آگ تک پیاسوں کے تین چاند ہیں پیاسوں کے تین چاند صغرا کے ساتھ چاند کربلا حسین
جھکاسا ہے پہلی کی رات تا پر وہ بھلا حسین سکینہ پورات تا پر وہ بھلا حسین سکینہ پورات تا پر وہ بھلا حسین سکینہ پورات تا سکینہ فرات چا صدیوں سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات چاند کر وہ بھلا بادلوں کی زباں سوکھ جاتی ہے اس رات بادلوں کی زباں سوکھ جاتی ہے جس رات ان سے کرتا ہے جس رات ان سے کرتا ہے اصغر کی بات کا کر وہ بھلا حسین سکینہ فرات چا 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 آتا ہے آسمان پہ ایک بار سال میں آتا ہے آسمان پہ ایک بار سال میں بے گھر مسافروں کی ہے بے گھر مسافروں کی خبر لے کے ساتھ جا سکینہ فرات چا کر وہ بھلا حسین سکینہ فرات چا کر وہ بھلا حسین سکینہ فرات چا صدیوں سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات چاند کر وہ بھلا حسین سکینہ فرات چاند ہم شکل مصطفیٰ کی جوانی کو دیکھ گئی شکل مصطفیٰ کی جوانی کو دیکھ کر روتا رہے گا پڑھ کے روتا رہے گا پڑھ کے پیغمبر کی نعت چا کر وہ بھلا حسین سکینہ فرات چا آتا ہے آسمان پہ ایک بار سال میں آتا ہے آسمان پہ ایک بار سال میں بے گھر مسافروں کی اے بے گھر مسافروں کی خبر لے کے ساتھ جا کر وہ بھلا حسین سکینہ انتظار سے خیموں کی آگ تک اکبر کے انتظار سے خیموں کی آگ تک پیاسوں کے تین چاند ہے
صدیوں سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات چاند کربو بلا حسین سکینہ فرات چاند کربو بلا حسین بادلوں کی زباں سوکھ جاتی ہے اس رات بادلوں کی زباں سوکھ جاتی ہے جس رات ان سے کرتا ہے جس رات ان سے کرتا ہے بس گئی کی بات صدیوں سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات چاند کربو بلا حسین سکینہ فرات چاند کربو بلا حسین سکینہ فرات چاند صدیوں سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات چاند کربو بلا حسین سکینہ فرات چاند کربو بلا حسین سکینہ فرات چاند اکبر یوں دیکھنے میں تو بے حد ہے مگر چار کربو بلا حسین سکینہ
سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات چاند کر بو بھلا حسین سکینہ فرات چاند کر بو بھلا حسین سکینہ فرات چاند کر بو بھلا حسین سکینہ فرات چاند صدیوں سے کہہ رہا ہے صدیوں سے کہہ رہا ہے یہی ایک بات چاند کر بو بھلا بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا تجھے دیکھ کے مر جائے نا تجھے دیکھ کے مر جائے نا بیمار صغرا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا
بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا تجھے دیکھ کے مر جائے نا تجھے دیکھ کے مر جائے نا بیمار ہے صغرا اے چاند محرم کے تو بدلے میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلے میں چلا جا گھر زہارا کا لٹ دے کی خبر تو نے سنائی تجھے دیکھ کے روتی ہے سب کرتے ہیں شکوا اے جان محرم کے تو بدلے میں چلا جا اے جان محرم کے تو بدلے میں چلا جا تجھے دیکھ کے مر جائے نا تجھے دیکھ کے مر جائے نا بیمار ہے صغرا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا ملنے کے لیے بھائی تو بے چین بڑی ہے سے علی اکبر کی یہ راہوں میں کھڑی ہے بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا تجھے دیکھ کے مر جائے نا تجھے دیکھ کے مر جائے نا بیمار ہے صغرا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا ملنے کے لیے بھائی کو بے چین بڑی ہے کب سے علی اکبر کی یہ راہوں میں کھڑی ہے بچھڑی یہ مدت سے بچھڑی ہے یہ مدت سے اسے تو نہ نظر آئے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا تجھے دیکھ کے مر جائے نا تجھے دیکھ کے مر جائے نا بیمار ہے صغرا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے
تو بدلے میں چلا جا ویران گھروں میں نہ اسے نیند ہے آتی اکبر کی جدائی ہے اسے خون رلاتی قدموں کے نشان ڈھانپ کے قدموں کے نشان ڈھانپ کے بیٹھی ہے سر رائے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا ویران گھروں میں نہ اسے نیند ہے آتی اکبر کی جدائی ہے اسے خون رلاتی قدموں کے نشان ڈھانپ کے قدموں کے نشان ڈھانپ کے بیٹھی ہے سر رائے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا تجھے دیکھ کے مر جائے نا تجھے دیکھ کے مر جائے نا بیمار ہے سہرا چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا ویران گھروں میں نہ اسے نیند ہے آتی اکبر کی جدائی ہے اسے خون رلاتی قدموں کے نشان ڈھانپ کے قدموں کے نشان ڈھانپ کے بیٹھی ہے سر رائے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا گن گن کے جو سغرا نے یہ دن ہے گزارے زندہ ہے تو اکبر کے وعدوں کے سہارے دن رات تڑپتی ہے دن رات تڑپتی ہے اسے اور نہ تڑپا محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا گن گن کے جو سغرا نے یہ دن ہے گزارے زندہ ہے تو اکبر کے وعدوں کے سہارے دن رات تڑپتی ہے دن رات تڑپتی ہے اسے اور نہ تڑپا محرم کے تو بدلی میں چلا جا اے چاند محرم کے تو
بدلی میں چلا جا تجھے دیکھ کے مر جائے نا تجھے دیکھ کے مر جائے نا بیمار ہے صبرا چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا ویران گھروں میں نا اسے نیند ہے آتی اکبر کی جدائی ہے اسے خون رلاتی قدموں کے نشان ڈھانپ کے قدموں کے نشان ڈھانپ کے بیٹھی ہے سر رائے چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا تجھے دیکھ کے مر جائے نا تجھے دیکھ کے مر جائے نا بیمار ہے صغرا چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا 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 چاند محرم کے تو بدلی میں وعدہ جو کیا بہن کو سینے سے لگا کے میں شادی کروں گا تو تیرے پاس ہی آ کے میں ساتھ محرم کو میں ساتھ محرم کو لوٹوں گا نہ گھبرا چاند محرم کے تو بدلی میں چلا جا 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 وعدہ جو کیا بہن کو سینے سے لگا کے میں شادی کروں گا تو تیرے پاس ہی آ کے میں ساتھ محرم کو میں ساتھ محرم کو لوٹوں گا نہ گھبرا یا حسین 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 یا ح
مولا حق امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین شبیر کی وہ لاڈلی شبیر کی وہ لاڈلی سینے پہ جو شاہِ پلی سینے پہ جو شاہِ پلی جس کے ابابن میں جلے منہ پر تمام چوکے نشان مولا حق امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین اے حرم کا قافلہ اہل حرم کا قافلہ کرب و بلا کو چل دیا کرب و بلا کو چل دیا صغرا نے یہ رو کر کہا بیمار ہوں جاؤں کہاں مولا حق امام یا حسن یا حسین مولا حق امام یا حسن یا حسین محمد وآل محمد صلوات اللهم صل علی محمد وآل متوجہ زیارت السلام علیک یا ابا عبد اللہ السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علیک یا ابن نبی اللہ السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ نساء العالمین السلام علیک یا ابن خدیجۃ الکبرى ام المؤمنین السلام علیک یا مولا ابو الفضل العباس یا ابن امیر المؤمنین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک مولا یا غریب الغربا السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیک یا شمس الشموس السلام علیک یا انیس النفوس ایہا المدفون بارض طوس السلام علیک یا سلطان العرب والعجم یا ابا الحسن یا علی ابن موسی رضا الرازی بالقدر والقضاء ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا مولانا یا صاحب الاسر والزمان السلام علیک یا شریک القرآن السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن السلام علیک یا امام الانس والجان عجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک وظهورک وجعلنا من انصارک واوانک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ متوجہ اعلان اللهم لنا ولا ظالم ظلم حق محمد وآل محمد واخر تابع له على ذلك اللهم لنا الإصابة التي جحدت الحسين صلواتك عليه وشایات وبایات وتابعات على قتله اللهم لنهم جميعا اللهم خص عنت اول ظالم باللانه مني وعبد به اولا ثم ثانيا ثم ثالثا ثم رابعا اللهم لن جزيد ابن معاوية ولن عبيد الله ابن زياد وابن مرجان وعمر ابن سعد والشمر وعلى ابي سفيان وعلى زياد وعلى مروان الى يوم القيامه بيش ما